अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दिस इज़ डॉक्टर आबिद अब्बासी एंड यू आर वाचिंग वी एन पॉइंट। आज का मौजू न सिर्फ हिंदुस्तान की मौजूदा हालात की अक्कासी करता है बल्कि इस पूरे खित्ते के ज़मीर को झंझोड़ने के लिए काफ़ी है। हम बात करेंगे सिखों के मुक़द्दस तरीन मुकाम गोल्डन टेम्पल की, जिसके ख़िलाफ़ हालिया बम धमाकों की धमकियों की, जो महज एक वक्ती या इत्तफ़ाक़ी वाक़या नहीं है बल्कि एक मुसलसल ख़तरनाक और घिनौनी पॉलिसी का हिस्सा है। हम जानते हैं कि मोदी का और आरएसएस का जो अक़लियतों के ख़िलाफ़ घिनौना किरदार है, अगर हम उसकी बात करें तो वो गुजरात से लेकर कश्मीर तक फैला हुआ है। और उसमें नरेंद्र मोदी की जो पॉलिटी है, जो उसकी सियासत है, वो इंतहा पसंदी और अक़लियतों के ख़िलाफ़ ज़ालमाना किरदार के ऊपर बेस करती है। मोदी सरकार और आरएसएस ने अक़लियतों के ख़िलाफ़ एक शदीद जो है वो रवैया अपना रखा है। ये धमकियाँ सिर्फ सिख बरादरी को दहशत ज़दा करने की कोशिश नहीं है बल्कि भारतीय रियासत की जानब से चलाई जाने वाली मुनज़्ज़म हिकमत अमली का तसलसल है। और इस हिकमत अमली का मकसद है अक़लियतों को या तो मुकम्मल तौर पर दबा देना या फिर उन्हें ज़बरदस्ती हिंदुत्व नज़रिए में ज़म कर देना। हिंदुत्व नज़रिए से मुराद ये है कि आप अपना जो एथनिक और रिलीजियस आइडेंटिटी है, जो अक़लियतों का अपना नज़रिया है, उनका जो मज़हब है, उसको छोड़कर वो एक हिंदुत्व में शामिल हो जाएं। यानी हिंदू है तो तब आप हिंदुस्तान में रहें। ये वो ज़ालमाना और जो है वो एंटाई माइनॉरिटीज़ रोल है हिंदुस्तान का। चाहे इसके लिए कत्लो गारत, झूठा प्रोपेगेंडा या इबादत गाहों की बेहुरमती क्यों ना करना पड़े, हिंदुस्तान की इंतहा पसंद हुकूमत हर हरबे से गुरेज़ा नहीं होती। अगर हम तारीख़ का जायज़ा लें तो हमें मालूम होता है कि सिख बरादरी को भारत में कभी मुकम्मल तौर पर कबूल नहीं किया गया। उनके सियासी, मजहबी और सकाफ़ती हुकूक़ को हमेशा शक की निगाह से देखा गया, और न सिर्फ शक की निगाह से देखा गया बल्कि हर तरह से उनको पामाल किया गया। उनकी वतन परस्ती को भी मशकूक समझा गया। हालांकि सिख कौम ने आज़ादी की जदोजहद से लेकर भारतीय अफवाज में शमूलियत तक हर मैदान में बेशुमार कुर्बानियाँ दी हैं, लेकिन भारत ने उन्हें बदले में सिर्फ नफ़रत और इंतकाम दिया है। 1984 का ऑपरेशन ब्लू स्टार हमें वाक़या ये याद दिलाता है कि एक ऐसा वाक़या था जिसने सिख बरादरी की रूह को जब चीर के रख दिया था। इस वक्त की वज़ीर आज़म इंदिरा गांधी ने दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ कार्रवाई के नाम पर गोल्डन टेम्पल पर टैंक चढ़ा दिए थे, और दुनिया ने देखा था कि किस तरह हज़ारों बेगुनाह अकीदतमंदों को बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया। ये वाक़या सिर्फ एक फ़ौजी कार्रवाई नहीं था बल्कि एक मुक़द्दस मुकाम की बेहुरमती और एक कौम को उनके अकीदे की बुनियाद पर कुचलने की दानिस्ता जाबराना रियासती कोशिश थी। इस वाक़े के बाद जो सिख मुखालिफ फसादात हुए वो अपनी नोयत के एतबार से किसी होलोकास्ट से कम नहीं थे, और वो स्टेट स्पॉन्सर्ड थे। यानी हिंदुस्तान की रियासत ने उनको जो उनकी हमायत की थी। दिल्ली की सड़कों पर सिखों को जिंदा जलाया गया, उनके घरों को नजर आतश किया गया, औरतों की अस्मत दरी की गई, और पुलिस और इंतज़ामिया खामोश तमाशाई बनकर ये फसादात, ये जुल्म और कत्ल व गारतगरी देखती रही, जिसको हिंदुस्तान की हुकूमत की पुष्ट पनाही हासिल थी। ये ज़ख्म अभी भरे नहीं थे कि मोदी हुकूमत की आमद ने एक नए ज़ालमाना बाप का आगाज़ कर दिया। नरेंद्र मोदी, जिसका दामन गुजरात के मुसलमानों के खून से आलूदा है और जिसकी पुष्ट पर आरएसएस जैसा इंतहा पसंद हिंदू नजरियाती गिरोह खड़ा है, वो आज भारत का वजीर आज़म है, और यही शख्स जो है वो सिखों के खिलाफ एक नया खूनी खेल खेलने जा रहे हैं। अंदरूनी मुल्क ही नहीं बल्कि आलमी सतह पर भी जो है इस नरेंद्र मोदी की इंतहा पसंदाना जो रवश है वो पूरी दुनिया में उसके असरात हमें नज़र आते हैं। हालिया रिपोर्ट्स के मुताबिक भारतीय खुफिया एजेंसियाँ अब दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में सिख रहनुमाओं और खालिस्तान तहरीक से वाबस्ता कारकुनों को निशाना बना रही हैं। रिसेंटली हमने देखा कि कनाडा के अंदर भी एक सिख रहनुमा को इंडिया की एजेंसी ने कत्ल किया, और न सिर्फ दुनिया के मुख्तलिफ जो माहिरीन थे समाजी उलूम के या दुनिया के नशरियाती इदारों ने बात की, बल्कि ख़ुद कनाडा के जो वज़ीर आज़म थे उन्होंने ये बात की कि इसमें जो है वो हिंदुस्तान की एजेंसियों के मुलव्वस होने की उन्होंने बात की। इसके अलावा अमेरिका और बरतानिया में भी सिख कारकुनान पर कातलाना हमले किए गए। दुनिया के दीगर ममालिक में भी उनको मारा गया, और बेशुमार ऐसे हैं जिनको शदीद ज़ख्मी किया गया, और भारत दुनिया की आंखों में ये धूल झोंकने की कोशिश करता रहे, इन कार्रवाइयों को कौमी सलामती का मामला करार देता है। वो ये कहती है नरेंद्र मोदी की हुकूमत कि वो हिंदुस्तान की सलामती के ख़िलाफ़ काम करने वाले लोगों को उन्होंने मारा है, सिखों के खिलाफ नहीं है, जो सरीन झूठ है। और खालिस्तान तहरीक और सिख तहरीक के साथ वाबस्ता कारकुनों को कत्ल करना दुनिया में हिंदुस्तान की एजेंसियों का ये वतीरा रहा है, और ये एक साबित शुदा हकीकत है कि वो हिंदुस्तान के अंदर हिंदू जो है सुपरमेसी,
ہندو اکثریت کا راج قائم کرنے کی کوششیں کرتے ہیں. ہندتوا جو ہے یعنی ہندو تہذیب و کلچر پر مبنی جو ان کا انتہا پسندی کا نظریہ ہے اس کو وہ نافذ کرنا چاہتے ہیں اور تمام اقلیتوں کو وہ کچلنا چاہتے ہیں. اب سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ کیا کسی بھی جمہوری ریاست کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ دوسرے ممالک کی خود مختاری پامال کرتے ہوئے صرف اس لیے لوگوں کو قتل کرتی پھرے کہ وہ اس ریاست کی پالیسیوں سے اختلاف رکھتے ہیں؟ جمہوریت تو مختلف یا مختلف الآراء رکھنے والے لوگوں کی جو ہے وہ پالیٹی ہے، سیاست ہے، لیکن ہندوستان دنیا کی سب سے بڑی ریاست، جمہوری ریاست ہونے کے دعوے دار، لیکن دوسری طرف وہ اختلاف رائے رکھنے والوں کو قتل و غارت گری کا نشانہ بناتے ہیں، نہ صرف ہندوستان کے اندر بلکہ دنیا بھر میں. تو کیا خالصتان کا مطالبہ کرنا ایک دہشت گردی ہے؟ دنیا بھر میں اور اقوام متحدہ کے چارٹر کے مطابق تمام انسانی حقوق کے جو قوانین ہیں ان کے مطابق تمام انسانوں کو اپنی زندگی اپنی مرضی سے گزارنے کا سیاسی حق، بنیادی سیاسی حق حاصل ہے. ایک طرف وہ خالصتان کی تحریک کو کچلنے کے لیے ہندو نمایاں جو سکھ رہنما ہیں ان کے قتل و غارت گری، سکھ کارکنوں کی قتل و غارت گری میں شامل ہے. دوسری طرف وہ کشمیر کے اندر مسلمانوں کی قتل و غارت گری میں 70-75 سالوں سے جو ہے وہ مصروف ہیں، اور وہ تمام جو کشمیری اپنے حقوق کی آواز اٹھاتے ہیں، اپنے لیے ایک رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن، حق خود ارادیت مانگتے ہیں، ان کو قتل کیا جاتا ہے. تامل، ناگا یا آسام کے لوگ آزادی و خود مختاری کی بات کریں تو کیا اس کا مطلب ہے کہ ان کو زندہ جلایا جائے، ان کی عبادت گاہوں پر بم برسائے جائیں؟ یہ وہ سب کچھ ہے جو ہندوستان کی انتہا پسند حکومت یہ ان علیحدگی کی تحریکوں کے لوگوں کے اوپر کر رہی ہے. گولڈن ٹیمپل کو بم دھماکے کی حالیہ دھمکیاں دراصل اسی طویل ریاستی پالیسی کا حصہ ہیں، ایک نفسیاتی جنگ تاکہ سکھ برادری کو یہ پیغام دیا جا سکے کہ تم جہاں بھی ہو ہمیں تمہارا علم ہے، اگر تم نے بولنے کی جرت کی تو انجام موت ہوگا، بہت برا ہوگا. یہ وہ دھمکی ہے جو ہندتوا کی آئیڈیالوجی کے اوپر بیس کرتے ہوئی نریندر مودی ہر ڈسنٹ وائس کو، ہر اختلافی آواز کو کچلنے کی کوششوں میں کر رہی ہے. یہ وہی ہندوستان ہے، یہ وہی بھارت ہے جو دنیا کے سامنے جمہوریت، سیکولرزم اور تنوع کا راگ الاپتا ہے کہ ہم ڈائیورس جو اوپینینز ہیں اس کو اکاموڈیٹ کرتے ہیں. ہم دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت ہیں. بدقسمتی سے یہ نہ تو صرف دنیا کی کوئی جمہوری قدروں کے امین ہیں، نہ اب ہندوستان کے اندر کوئی سیکولر چہرہ رہا ہے. اندر سے اس کا چہرہ RSS کا چہرہ ہے اور یہ ہندو راشٹر کے خواب میں ڈوبا ہوا چہرہ ہے. آج RSS جو ہٹلر کی نازی پارٹی سے متاثر ہے، وہ بھارت میں ایک ایسی ریاست قائم کرنا چاہتی ہے اور بہت حد تک وہ ایسی پالیسیز اختیار کر چکے ہیں جہاں صرف اعلیٰ ذات ہندو کو مکمل شہری حقوق حاصل ہوں اور باقی اقلیتیں یا تو ان کے تابع رہیں یا ان کو مکمل ختم کر دیا جائے. یہ وہ آج کے ماڈرن دور میں، آج کے ترقی پسند دنیا کے اندر اس طرح کی دقیانوسی اور انسان دشمنی کی پالیسیاں وہ بنا رہے ہیں کہ تمام اقلیتوں کو ختم کر دیا جائے. یہ سب محض الزامات نہیں ہیں. RSS کی نظریاتی کتاب وی آر اوور نیشن اور ڈیفائنڈ میں واضح طور پر لکھا ہے کہ مسلمانوں، عیسائیوں، سکھوں اور دیگر اقلیتوں کو صرف اسی صورت میں قبول کیا جا سکتا ہے جب وہ ہندو مت کو اپنا لیں، یعنی اپنا دین چھوڑ کر وہ ہندو بن جائیں یا پھر ہندوؤں کے غلام بن کر رہیں. مودی سرکار اس نظریے کو عملی جامہ پہنا رہی ہے، چاہے وہ بابری مسجد کی شہادت ہو، کشمیر کے خصوصی حیثیت کا خاتمہ ہو، CAA جیسے قوانین ہوں یا اب سکھوں کے خلاف ٹارگٹ کلنگ. ہر واقعہ ایک فاشد ریاست کے قیام کی طرف بڑھتے ہوئے قدم ہے. پاکستان کی نظر میں یہ سب نہ صرف انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے بلکہ خطے کے امن کے لیے ایک سنگین خطرہ ہے. پاکستان وہ ملک ہے جہاں سکھوں کے مقدس مقامات جیسے کرتارپورہ صاحب کو دنیا کے سامنے ایک ماڈل کے طور پر پیش کیا گیا. ہم اپنی سرزمین پر سکھ یاتریوں کے لیے نہ صرف بارڈرز کو کھولا، ان کے عقیدے کا احترام کیا اور ہمیشہ ان کے مذہبی حقوق کے تحفظ کو یقینی بنایا. اسی لیے آج پاکستان بھرملا یہ کہتا ہے کہ پاکستان کے سکھوں کے ساتھ ہے. ہم نہ صرف ان کی مذہبی آزادی کے حامی ہیں بلکہ خالصتان کی تحریک سے جڑے ہر اس شخص کے حق آزادی اظہار کو تسلیم کرتے ہیں جسے بھارت ظلم و جبر سے خاموش کرانا چاہتا ہے. یہ محض ایک مذہبی مسئلہ نہیں ہے، یہ ایک انسانی حقوق کا مسئلہ ہے. آج اگر دنیا خاموش رہی تو کل مسلمانوں، عیسائیوں، دلتوں، حتیٰ کہ خود بھارت کے معتدل ہندوؤں کی باری آئے گی. ہندتوا کا جن صرف اقلیتوں کے لیے نہیں بلکہ جمہوریت، تنوع اور انسانیت کے لیے بھی ایک خطرہ ہے. لہٰذا عالمی برادری کو، خاص طور پر اقوام متحدہ انسانی حقوق کے ادارے اور عالمی میڈیا مودی سرکار کی ان ظالم
ظالمانہ پالیسیوں کا نوٹس لیں اور ان کے سخت سوالات کیے جائیں کہ وہ اقلیتوں کے خلاف یہ ظلم کیوں روا رکھے ہوئے ہیں۔ اقوام متحدہ کا ضمیر صرف یوکرین کے لیے کیوں جاگتا ہے؟ کیا انسانی حقوق صرف مغرب میں پامال ہوتے ہیں یا ان کا ہندوستان میں بھی اس کا نوٹس لینا چاہیے؟ کیا سکھوں کے مقدس مقامات کا احترام بین الاقوامی قانون کی ترجیح نہیں ہے؟ ہمیں یہ سوالات اٹھانے ہوں گے بار بار ہر فورم پر، کیونکہ اگر آج ہم خاموش رہے تو کل گولڈن ٹیمپل کے بعد کسی اور قوم کی عبادت گاہ نشانہ بنے گی۔ ہماری طرف سے اتنا کچھ، اپنا خیال رکھیے گا۔